بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ تمام لوگ؟ امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین. اب چلتے ہیں اپنے لیٹسٹ ویڈیو کی طرف، جو میں آج آپ کے لیے لے کر آئی ہوں. بہت ہی خوبصورت، بہت ہی زبردست، بہت ہی خوبصورت ڈیزائن، یونیک آئیڈیاز، فریش فلاور ارینجمنٹ، جو جاپنیز ہے، ایکوبانا ہے ویورز. یہ آپ بہت ہی خوبصورت ڈیزائن دیکھ سکتے ہیں، اپنی ٹیبلز کے لیے ان کو ارینج کر سکتے ہیں ویورز. ان کی آپ ارینجمنٹ دیکھ کے خود بھی ارینج کر سکتے ہیں، اور آپ کو بازار سے بھی ایزیلی مل جائیں گے ویورز. آپ دیکھ سکتے ہیں اللہ حافظ، اللہ جی کے بعد.